सोचिए जिस लम्हे पाकिस्तान आलमी सतह पर एक ऐसा किरदार अदा करता नजर आ रहा है जहां बड़ी ताकतें उसके दरवाजे पर बैठ के फैसले कर रही हैं, उसी लम्हे भारत के अंदर एक अजीब सी बेचैनी जन्म लेती है। ये बेचैनी सिर्फ सियासी नहीं, ये बेचैनी नफ्सियाती भी है। और जब ये अपनी हद से बढ़ जाए तो फिर उसका रुख बाहर की तरफ नहीं, अंदर की तरफ बढ़ता है। और अब अंदरूनी तौर पे इज़्तिराब इस हद तक भारत में बढ़ चुका है कि भारत को लेने के देने पड़ गए। अब एक आप मंजर देखिए जो रिपोर्ट हो रहा है कि दारुल हुकूमत है नई दिल्ली का, जहां पर एक हाजिर सर्विस ब्रिगेडियर, वो शख्स जो रियासती ताकत की अलामत समझा जाता है, वो अपने ही लोगों के दरमियान खड़ा हो और चंद लम्हों बाद वही हुजूम जो उसके अतराफ में था वो उस पर टूट पड़े, उसे मारे, उसे पीटे। और सिर्फ यही नहीं कि उसे मारा पीटा गया, उसके साथ उसके बच्चे को भी मारा पीटा गया हो जो उसका बेटा साथ में खड़ा हो। तो ये महज गुस्सा नहीं है, ये एक रद्द अमल है, एक ऐसी जलन का रद्द अमल जो अब काबू से बाहर होती जा रही है। और ये कोई आम तनाजा भी नहीं है कि जाती कोई तनाजा हो। उसमें बात क्या है? रियासती पॉलिसी की। ये वही भारत है जो कल तक अपनी फौज को नाकाबिले शिकस्त दिखाता था, जो हर नाकामी को प्रोपेगेंडे से कामयाबी में बदल देना चाहता था। मगर आज हालात यहां तक आ गए हैं कि फौजी वर्दी खुद निशाना बन रही है। सवाल ये नहीं कि एक ब्रिगेडियर पर हमला क्यों हुआ, सवाल ये है कि वो लम्हा क्यों आया जब अवाम ने अपने ही फौज को दुश्मन के तौर पे देखना शुरू कर दिया और उससे सवाल पूछना शुरू कर दिया। किसका? ऑपरेशन सिंदूर का। किसका? मार्काए हक की कामयाबी का। तो यहां से कहानी का रुख बदलता है। ये सिर्फ इंडिया के अंदरूनी मसाइल नहीं है, ये उस जलन की दास्तान है जो इस वक्त शिद्दत इख्तियार कर चुकी है कि जब एक मुल्क अपनी पूरी तवज्जो बाहर की दुश्मनी पर लगा दे और उसी दौरान दूसरा मुल्क खामोशी से आलमी सतह पर अपनी जगह बनाता हुआ दिखाई दे। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं यासिर रशीद ऑफिशियल। नाज़रीन, भारत की अंदरूनी कहानियां अब इस मरहले पर पहुंच चुकी हैं जहां पर एक हाजिर सर्विस ब्रिगेडियर और उसके बेटे पर दारुल हुकूमत नई दिल्ली में हुजूम के तशद्दुद का वाकया पेश आता है, जो ना सिर्फ फौज और अवाम के दरमियान बढ़ती हुई खलीज को अयां कर रहा है, बल्कि भारत की मजमुई साख के जवाल की एक नई फसल भी खोल रहा है, जो आज ऑपरेशन सिंदूर जैसे वाकयात के बाद मजीद शिद्दत इख्तियार कर चुका है। एक शख्स था जिसने उस हुजूम में मौजूद, जिसने भारतीय फौज के ऑपरेशन सिंदूर में शर्मनाक हथियार डालने, पाकिस्तान की फतह और आलमी सतह पर भारत की झगसाई पर ताने कसना शुरू किए। तो बात यहां से शुरू होती है और खत्म इस बात पे होती है कि हाजिर सर्विस ब्रिगेडियर और उसका बेटा आगे बढ़ के उस शख्स की पटाई करने लगते हैं, लेकिन हुजूम की जद में आकर खुद पिटाई का शिकार हो जाते हैं। ये वाकया एक इनफरादी झगड़ा नहीं, एक बड़ी तस्वीर का हिस्सा है जहां भारतीय मुआशरा अपनी फौज पर अदम एतमाद का इजहार कर रहा है, अपनी रियासत के ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर रहा है। और वो ताकत जो कल तक पाकिस्तान पर इल्जामात का बाजार गर्म कर रही थी, आज खुद अपने लोगों की शिद्दत पसंदी का निशाना बन रही है। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारतीय फौज ने जो कुछ पेश किया, उसकी वजह से अंदरूने मुल्क मायूसी और गुस्सा इतना बढ़ चुका है कि अब एक सादा सी तनकीद भी तशद्दुद में तब्दील होती हुई दिखाई देती है। ये वही महान भारत है, अखंड भारत क्या नजरिया अपने जहनों में समोने वाला, जो पाकिस्तान में अनारकी फैलाने के लिए दहाइयों तक मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल करता रहा। पाकिस्तान के अंदर सियासी इंतशार, अफगानिस्तान के नाम के ऊपर सरहद पार दहशतगर्दों को फंडिंग, ईरानी ग्रुप्स को तश्कील देना और पाकिस्तान के खिलाफ करना, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी जैसी तंजीमों को हथियार और पैसा देना और पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाने की कोशिश करना। मगर आज जब पाकिस्तान इन सबको नाकाम बनाकर आलमी सतह पर एक मजबूत तस्वीर पेश कर चुका है, तो भारत की अपनी बुनियादों में दरार पड़ने लगी है। वही ईरान जहां पर ग्रुप्स बनाए हुए थे, वो ईरान पाकिस्तान तशक्कुर के नारे लगा रहा है। वही अफगानिस्तान जहां पर इन्वेस्टमेंट की गई थी, पाकिस्तान ने काबुल के अंदरून जाकर उनका कला कमा किया। वही बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी जिसके जरिए पाकिस्तान के अंदर अनारकी फैलाने की कोशिश की, उनके खिलाफ बाकायदा तौर पे पाकिस्तान ने ऑपरेशन लॉन्च करके उनको साइडलाइन किया। पहले सरहद पार दहशतगर्दी की हिमायत का इल्जाम लगा के आलमी रायमा बनाने की कोशिश करता रहा, फिर गलवान जैसे वाकयात को हवा देकर चीन के साथ तनाव बढ़ाया, फिर पाकिस्तान को अलग थलग करने की हिकमत अमली अपनाई, इस ज़मन के अंदर बैनुल अक़वामी तौर के ऊपर पूरी लॉबिंग की,
مگر آپریشن سندور کے بعد جب بھارتی فوج کی کارروائی کو خود بھارتی میڈیا اور عوام نے شرمناک قرار دینا شروع کیا، جب یہ پوچھا کہ رافیل تو تمہارا غرور تھے تو وہ پھر زمیں بوس کیسے ہوئے، تو یہ غصہ اندر کی طرف پلٹا ہے۔ بریگیڈیئر پر حملہ اسی مایوسی کا نتیجہ ہے، کیونکہ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ وہ فوج جو بیرون ملک پاکستان پر فتح کا ڈھول پیٹتی رہی ہے، وہ اندرون ملک ایک عام شہری کے غصے کا بھی سامنا نہیں کر پا رہی۔ تکنیکی طور پہ دیکھیں تو بھارتی فوج کی جدید ترین سسٹمز، رافیل طیارے، براہموس میزائل، اسرائیلی ٹیکنالوجی کے باوجود آپریشن سندور میں جو نتائج سامنے آئے، انہوں نے عوام میں یہ تاثر پیدا کر دیا ہے کہ یہ تو سب پروپیگنڈا کرتے ہیں، یہ میڈیا کے ذریعے وار جیتنا چاہتے ہیں، ان کی اپنی کمان کے اندر وہ چیزیں موجود نہیں ہیں جو ہوا بنا کے دکھائی جاتی ہیں۔ اور اب جب ایک حاضر سروس آفیسر پر حملہ ہو اور وہ بھی بریگیڈیئر لیول کا، تو یہ نہ صرف فوجی نظم و ضبط کی کمزوری ہے بلکہ معاشرتی سطح پہ بڑھتے ہوئے عدم برداشت کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ بھارت نے پاکستان کے اندر انارکی پھیلانے کے لیے جو کچھ کیا ہے، اس کا عکس اب اس کے اپنے معاشرے کے اندر کہیں نہ کہیں دکھائی دے رہا ہے، جہاں فوج اور عوام کے درمیان خلیج اتنا بڑھ چکا ہے کہ وہاں پر ایک حاضر سروس بریگیڈیئر بھی محفوظ نہیں ہے، سڑک پہ کھڑا کر کے اسے پیٹ دیا جاتا ہے۔ موجودہ حالات میں یہ گڑبڑ سب سے زیادہ دارالحکومت اور بڑے شہروں میں دکھائی دے رہی ہے، جہاں پر فوجی اہلکاروں پر تانا زنی ہو رہی ہے، ان سے سوالات پوچھے جا رہے ہیں کہ بھائی صاحب بتائیے، آپریشن سندور 2.0 کے تو نعرے لگا دیے، آپریشن سندور 1 کا کیا بنا؟ ایک طرف آپریشن سندور کی ناکامی کے بعد فوج پر تنقید کا سلسلہ جاری ہے، مودی حکومت پہ تنقید کا سلسلہ جاری ہے، دوسری طرف معاشی دباؤ، مذہبی تقسیم اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی انتشار جو اس وقت مختلف صوبوں میں پھیل چکا ہے، اور بنگلہ دیش کے ساتھ جڑی ہوئی 7 سسٹر جو ہیں وہاں پر صورتحال جو ہے وہ خراب ہوتی چلی جا رہی ہے، تو کوئی بھی فوجی یونیفارم دیکھ کر عوام کا غصہ پھٹنے لگتا ہے۔ یہ وہی بھارت ہے جس نے بی ایل اے کو فنڈ کیا، وہی بھارت ہے دیگر گروپس کو فنڈ کر کے بلوچستان میں فساد پھیلانے کی کوشش کی، ہمارے بچوں کو نشانہ بناتا رہا، ہمارے شہریوں کو نشانہ بنانے کی کوشش کرتا رہا، اور جواباً یہ کہتا رہا کہ بلوچستان کی یہ آرمی جو بنائی گئی ہے، لبریشن آرمی، یہ تو آزادی کی جنگ لڑ رہی ہے۔ بھارتی انٹیلیجنس ایجنسیز جو پاکستان کے اندر سیاسی انتشار پھیلانے، ایرانی بارڈر سے ہتھیار بھیجنے کی منصوبہ بندی کرتی رہی ہیں، انہی کی ناکامی اب اندرون ملک ریاکشن کے طور پہ سامنے آ رہی ہے، اور اس بات کی اب یہ واضح دلیل ہو چکا ہے کہ جو ملک دوسروں کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ خود اس میں گرنے سے بچ نہیں سکتا۔ یہ صرف ایک واقعہ نہیں ہے، ایک تسلسل ہے جو مودی حکومت کی تنگ نظری والی پالیسیز کا نتیجہ ہے، جہاں اختلاف رائے کو برداشت نہیں کیا جاتا اور ہر تنقید کو دشمن کی سازش قرار دے دیا جاتا ہے، جس کا میڈیا بیٹھ کے اتنے بھونڈے انداز کے اندر رپورٹنگ کر رہا ہوتا ہے کہ جس میں نہ کوئی سر ہے نہ کوئی پیر ہے، اور بین الاقوامی سطح کے اوپر ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے۔ تو اس زوال کے اثرات آئندہ برسوں میں اور بھی گہرے ہوں گے اگر ترجیحات تبدیل نہ کی گئی، اگر خطے میں پھر سے انریسٹ پھیلانے کی کوشش کی گئی۔ اور حالیہ منظرنامے میں بھی یہ دکھائی دیا کہ جب پاکستان کے اندر دو بڑی طاقتیں بیٹھ کے مذاکرات کر رہی تھیں اور گفت و شنید کر رہی تھیں، تو اس وقت بھارت پھر بھی پس منظر کے اندر موجود رہ کے وہ اس پورے عمل کو سبوتاژ کرنے کی کوششوں کا اعادہ کر رہا تھا۔ تجارت بڑھا کے معاشی طاقت بننے کا دعویٰ تھا، وہ اب پاکستان کی ثالثی والے عالمی مذاکرات دیکھ کے حسد میں جل رہا ہے۔ اندرون ملک حسد ہی تشدد کی شکل اختیار کر چکا ہے۔ مستقبل میں اگر یہ رجحان جاری رہتا ہے تو بھارتی فوج کی بھرتیوں، تربیت، مورال، اس پہ براہ راست اثر پڑنا ہے، کیونکہ نوجوان آفیسر یہ دیکھتے ہیں کہ اگر حاضر سروس بریگیڈیئر عوام کی زد میں آ سکتا ہے تو پھر وہ پاکستان جس میں انارکی پھیلانے کی بھارتی کوششیں ناکام ہو سکتی ہیں اور بھارت خود انارکی کا شکار ہو سکتا ہے، وہ بھارت جو دنیا بھر میں یہ پھیلا رہا تھا کہ میں خطے کا نیا چودھری ہوں، اور وہ ایسا کارنر ہوا کہ کوئی منہ لگانے کو تیار نہیں ہے اور جا کے منتیں کرنی پڑ رہی ہیں کہ ہمارے ملک کے دورے کر لیں، تو جو آپریشن سندور کے بعد ساکھ کا زوال شروع ہوا تھا وہ اب معاشرتی سطح پہ رفتہ رفتہ پھیلنا شروع ہو چکا ہے۔ یہ صرف فوجی افسران تک محدود نہیں، عام شہریوں کی زندگی بھی متاثر ہوئی۔ ہم قطعی طور پہ نہیں چاہتے، نہ ہماری انٹینشنز ایسی ہیں کہ وہاں پہ انارکی پھیلے، نہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ زوال کا شکار ہو، نہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ بدحالی کے اندر آ کے وہ بدمست ہاتھی کی طرح ادھر ادھر ٹکرے مارنا شروع کر دیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پالیسی جو ترتیب دی گئی ہے وہ خطے میں انریسٹ کے خاتمے کے حوالے سے ہو، وہ مزید کیوس پھیلانے کے حوالے سے نہ ہو۔ جب آپ اپنے پڑوسی پر اتنا فوکس کر لیں کہ اپنی اندرونی کمزوریوں کو نظر انداز کر دیں، تو نتیجہ یہ ہوتا ہے ہماری بہت سی کمزوریاں ہوں گی، ہمارے بہت سے چیلنجز ہوں گے، لیکن پنگا آپ نے لیا تھا، ہم نے اس کا جواب دیا کہ بھائی اگر ہم الجھے ہوئے ہیں اپنے معاملات میں تو اس کا قطعی طور پہ مطلب نہیں ہے کہ ہم بے دھیان ہیں،
ہم نے دھیان کے اندر جواب دیا تھا مڑ کے، لیکن یہ سوچ میں رکھیے کہ اب تو ہم آپ کے منتظر بھی ہیں۔ اگر آپریشن سندور 2.0 کو آپ نے آگے بڑھانا ہے، اگر خطے میں انارکی پھیلانے کی کوششیں آپ نے پھر سے کرنی ہے، اگر پاکستان میں ہونے والے مذاکرات کے دور میں آپ نے جو دورے کیے ہیں اور ہم ابھی صرف نظر کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اس کو آپ نے مزید طول دینا ہے، تو پھر یہ دیکھیے کہ آئندہ آپ کی ساکھ میں کمزوری نہیں ہوگی، آپ کی جسمانی حیثیت میں کمزوری ہو سکتی۔ تو یوں سوچ سمجھ کر اقدام اٹھائیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔